वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे तफसील से ईरान पर, मगर ईरान पर जाने से पहले ये जिक्र करना ज़रूरी है कि आज मुल्क भर में 5 फरवरी का दिन मनाया जा रहा है। 5 फरवरी को पाकिस्तान में अब बहुत अरसा हो गया हम यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाते हैं। मकबूजा कश्मीर में जो भारतीय मुजालिम हो रहे हैं, इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है, उन सब को कमेमोरेट करते हैं, उनको ऑनर करते हैं। आज भी ऐसा ही ये दिन पाकिस्तान में मनाया गया। मुल्क भर में मुख्तलिफ़ हिस्सों में मकबूजा कश्मीर, जम्मू कश्मीर, वहाँ जो मुसलमानों के साथ सलूक हो रहा है उस हवाले से बात की गई, उनसे सॉलिडारिटी का इजहार किया गया। इसी हवाले से जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं वो भी आज अपने काबीना के अरकान के साथ कश्मीर के दौरे पर गए और वहाँ उन्होंने जो आज़ाद कश्मीर की असम्बली है उससे भी खिताब किया। इसके साथ साथ जो आर्मी चीफ़ हैं वो भी मुज़फ़्फ़राबाद गए और मुल्क के बाकी हिस्सों में भी इस हवाले से तकरीबें जो है वो वो हुई। अब आते हैं ईरान के इशू पे। काफ़ी दिनों से हम कह सकते हैं पाकिस्तान भर क्या दुनिया भर की नज़रें जो हैं वो ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात पर लगी हुई हैं और ख़ास तौर पे ये सवाल पूछा जा रहा है कि क्या ईरान से जंग हो सकती है या फिर कोई हमला हो सकता है, जैसे हमने पिछले साल देखा। जो ईरानी हुकूमत है उसके ख़िलाफ़ मुल्क भर में भी बहुत तनकीद और हमने मुज़ाहिरे देखे। उसके बाद अमेरिका की तरफ से भी हम कह सकते हैं धमकियां दी गईं और एक मौका तो ऐसा था कि लग रहा था कि जंग आज शुरू हुई या कल, मगर उसके बाद मुज़ाकरात का ऐलान हुआ। मुज़ाकरात हमें बताया गया था कि वो इस्तांबुल में होंगे और वहाँ अमेरिका और ईरान के साथ साथ और भी मुसलमान ममालिक जिनमें पाकिस्तान भी शुमार है वो वहाँ शिरकत करेंगे। अलबत्ता आखिरी मिनट पर ये मालूम हुआ कि ईरान जो है उसने शायद एतराज़ किया कि तुर्की में ये मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए और अब जो ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक ये जो अब मुज़ाकरात हैं जुमे के दिन ही होंगे मगर ओमान में होंगे। जो बाकी ममालिक हैं वो भी ग़ालिबन वहाँ शिरकत करेंगे। अब मुज़ाकरात का जहाँ ज़िक्र हो रहा है तो अब काफ़ी तफसील से मीडिया रिपोर्ट्स भी सामने आई हैं कि किन किन इशूज़ पर बात होगी। बताया जा चुका है एक से ज़्यादा मरतबा कि उसमें एक तरफ तो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ईरान का, दूसरी तरफ जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है उस पर भी बात होगी और तीसरा जो हम कह सकते हैं मिडल ईस्ट के ख़त्ते में ऐसे ग्रुप्स थे जिनको इरानियन हुकूमत के का ताउन या सपोर्ट हासिल था, उस हवाले से भी बात होगी। अब कितने कामयाब हो सकते हैं ये मुज़ाकरात, ये तो एक सवाल है। दूसरा ये है कि क्या मुज़ाकरात जब होंगे कामयाब हों या नाकाम हों, क्या जंग के जो बादल हमें नज़र आ रहे हैं ख़त्ते पे वो हट सकते हैं कि नहीं। और इसका ऑफ कोर्स पाकिस्तान पे भी क्या असर पड़ेगा इस सारे मामले का, अभी तक तो ये भी हमें बताया जा रहा है कि पाकिस्तान का एक बहुत अहम रोल है। वो न सिर्फ ईरान से बात कर रहे हैं बट अमेरिका को भी इस हवाले से एडवाइस दी जा रही है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जाहिद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, फ़ॉरेन पॉलिसी के इशूज़ पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। हमें ज्वाइन किया है तेहरान से जॉन हुसैन साहब ने, सहाफ़ी हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अनवर इकबाल साहब, ये भी एक सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता हैं, वाशिंगटन DC से हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जाहिद हुसैन साहब, अगर आप इजाज़त दें तो अनवर इकबाल साहब से माफ़ करिएगा जॉन हुसैन साहब से ज़रा तेहरान की एक हम पूछें उनसे कि वो किस तरह सारे मामले को देख रहे हैं। जी जॉन हुसैन साहब, ये बताइएगा सर कि इस वक्त एक तो तेहरान में क्या मूड है, लोग जो हमारे जैसे लोग जो बाहर बैठे हैं और ये सोच रहे हैं कि आज जंग शुरू होगी या कल मुज़ाकरात कामयाब हुए या नाकाम हो गए, तेहरान में इस वक्त क्या मूड है इस हवाले से, और ये कि आप लोग और आपकी हुकूमत ख़ास तौर पे ये जो मुज़ाकरात कल शुरू हो रहे हैं इनसे आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? थैंक यू सो मच मिस आरफा फॉर हैविंग मी। देखिए, तेहरान में अवामी लेवल पे इस चीज़ का कोई ज़्यादा पैनिक या ऐसा कोई सीरियसनेस नज़र नहीं आती, क्योंकि पहले भी टॉक्स की बातें हो चुकी हैं और फेल हो चुकी हैं और ईरानी अवाम जो है वो काफ़ी इसको एज समथिंग दैट हैज़ हैपेंड बिफोर, उससे लेसन सीखते हुए वो
ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं कर रहे, बट एट द सेम टाइम ऑफिशियल्स पे यहाँ पे अगर बात करें तो देयर इज एन एलिमेंट ऑफ मिसट्रस्ट, और अमेरिका के ईरान की पोजीशन स्ट्रेट रही है, कांस्टेंट रही है, स्टांस एक ही रहा है कि अगर बात होगी तो न्यूक्लियर प्रोग्राम पर बात होगी, जबकि अमेरिका की तरफ से कॉन्ट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि किन चीज़ों के ऊपर बात हो सकती है, और वहाँ पे जाहिर सी बात है बैलिस्टिक मिसाइल्स का इशू वो लोग उठा रहे हैं, प्रोटेस्टर्स का इशू वो लोग उठा रहे हैं, विच ईरान हैज़ क्लेरिफाइड कि वो इस चीज़ के ऊपर इन चीज़ों के ऊपर बात नहीं करेंगे। तो अभी ईरान में ये तासुर है कि ये टॉक्स करनी चाहिए, बट एट द सेम टाइम ये टॉक की कामयाबी जो है वो ज़्यादा नहीं है, इसकी प्रोबेबिलिटी सक्सेसफुल होने की ज़्यादा नहीं है। और साथ ही साथ जंग की तैयारी भी है कि अगर अटैक होता है, क्योंकि 12 डे वॉर से पहले भी आपने देखा था नेगोशिएशंस चल रही थी, तो अगर कोई अटैक होता है तो ईरान इज ऑल्सो रेडी फॉर दैट अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट एंड अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल्स। बिल्कुल सही जी। अनवर इकबाल साहब, सर अब यही अगर हम सवाल आपके पास लेके आए कि वॉशिंगटन डीसी में इस वक्त क्या मूड है और आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कामयाब हो सकते हैं कि नहीं मुज़ाकरात, और अगर नहीं होते तो क्या जंग की तैयारी है? देखिए, वॉशिंगटन में 2 दिन तक तो फोकस ईरान पे था ही नहीं। यहाँ इन्होंने बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस की थी क्रिटिकल मिनरल्स पे, जिसमें 60 ममालिक आए थे, उसमें पाकिस्तान भी शरीक हुआ। हमारे एनर्जी मिनिस्टर अली परवेज मलिक आए थे और उसमें उन्होंने बहुत अहम डिसीजन दिए, जिसमें जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं उनकी कीमतें तय करने की बात हुई। और उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो थी वो पाकिस्तान की पोजीशन थी कि पाकिस्तान ने चाइना से भी अपने ताल्लुकात बरकरार रखने हैं और अमेरिका से भी। तो जिस समझौते पे उन्होंने साइन कराने की कोशिश की, उस पर पाकिस्तान ने साइन नहीं किया। तो आज जो है मीडिया में दोबारा ईरान थोड़ा थोड़ा वापस आ रहा है, वो भी इतना ज़्यादा उसकी गुफ्तगू नहीं हो रही है। यहाँ आम तासुर यही पाया जाता है कि फौरी तौर पर जंग नहीं होने वाली है, अमेरिका को जंग की कोई जल्दी नहीं है। अलबत्ता यहाँ जो रहने वाले ईरानी हैं उन्होंने कैंपेन शुरू कर रखा है, दस्तखत करवा रहे हैं कांग्रेस में जाके लोगों से, और कि जल्द जल्द जंग की जाए। लेकिन अमेरिकन इंतज़ामिया जो है वो ही जल्दी में नहीं रहती। जहाँ तक बात है जॉन हुसैन साहब की, वो ये कि वहाँ मसलन कि मिसाइल का मसला उठा रहे हैं, तो अमेरिका को ये सूट करता है ना कि मुख्तलिफ मसाइल उठाएं। उन पे तो प्रेशर नहीं है, प्रेशर तो ईरान पे, तो मसाइल उठाएंगे। और ये तो ज़रूर, जहाँ तक जो प्रोटेस्टर्स की बात है वो तो इसलिए करेंगे कि उनको जो यहाँ कम अज़ कम और मगरबी ममालिक में जो ईरानी हैं उनकी सपोर्ट भी उनको चाहिए, और वो समझते हैं इससे शायद उनको ईरान में भी सिंपैथी मिले, तो उसकी भी बात करते रहेंगे। लेकिन फोकस इनका भी न्यूक्लियर इशू है, उससे बहुत ज़्यादा आगे ये भी नहीं जाना चाहते। और यहाँ से यही लगता है कि अमेरिका किसी जल्दी में नहीं है, देखेगा, वेट करेगा और उसके बाद फिर फैसला करेगा। जी जी, जाहिद हुसैन साहब, वी केम टू यू लास्ट, बट दैट वाज बिकॉज हमने सोचा कि तेहरान से और जो वाशिंगटन डीसी का व्यू है वो ले लें और फिर आपका तज्जिया इस पे लेते हैं कि आप किससे इख्तिलाफ करेंगे, इत्तेफाक करेंगे, कैसे देख रहे हैं? एक तो ये बात है कि देखें, इसमें अभी भी इस एजेंडा साफ नहीं है जो मुज़ाकरात का। अभी जो है देखें, मुख्तलिफ मुतज़ाद खबरें आ रही हैं, और बीच में जो एक तातुल हुआ था उसकी वजह ये थी कि वहाँ मार्को रूबियो, जो कि उनके मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी हैं, उन्होंने एक बयान दिया कि जो है उसमें जो बातचीत होगी वो बैलिस्टिक मिसाइल्स पे भी होगी और एक दो चीज़ों पे और होगी। लेकिन उसके बाद जो है जो फिर विटकॉफ और जो कि उनके चीफ नेगोशिएटर हैं अमेरिका के, उनकी तरफ से कोई थी, और इससे साफ जाहिर होता है कि ईरान ने तो साफ इनकार कर दिया था। हमेशा से ईरान का तो कहना ये था कि न्यूक्लियर पे बात करने के तैयार। देखिए, एक बहुत ही मज़ाक़-ए-ख़ेज़ पोजीशन है अमेरिका की। ये ईरान ने जो है कभी भी इससे बातचीत से इनकार नहीं किया। 2015 में न सिर्फ अमेरिका बल्कि उसके 5 जो P5 कंट्रीज़ कहलाते हैं उसके साथ जो है ईरान का मुआहदा हुआ था, और जिसको ट्रंप ने पहली हुकूमत में आके इसको ख़त्म कर दिया था। तो मसला ये है कि ये बात तो साफ़ है कि ईरान का जो है, ये बात पहले भी कहता रहा है और मेरे ख्याल अभी भी यही है उसका मौक़िफ़, कि जो भी न्यूक्लियर इसका प्रोग्राम है वो पीसफुल है, वो उनका जो है वेपनाइजेशन का प्रोग्राम नहीं है। तो ये एक बहुत ज़्यादा थी। लेकिन ये जो बातचीत है, अच्छा, उसके पहले भी आपको याद होगा कि मज़ाकरात शुरू होने वाले थे और उसी 2 दिन पहले इजराइल ने उस पर ईरान पे हमला कर दिया था, तो उसमें डिरेल हो गया था।
تو اگر وہیں سے شروع کرتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ کوئی مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ بات کامیاب ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ایران یہ بات نہیں ہے کہ اس میں امریکہ کو دلچسپی نہیں ہے بیلسٹک. اس وقت اگر دیکھا جائے تو اسرائیل کی طرف سے سب سے زیادہ زور جو ایران کے اوپر ہے, اور امریکہ سے بھی ابھی نتنیاہو جب گئے ہوئے تھے واشنگٹن, تو ان سے جو مذاکرات ہوئے تھے یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے, تو ان کا سب سے زیادہ زور تھا کہ بیلسٹک میسائل جو ان کا پروگرام ہے اس کو ختم کیا جائے ایران کے بیلسٹک. اچھا, اس سے پہلے بھی اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جون میں جو حملہ کیا تھا اسرائیل نے وہاں پہ, تو سب سے زیادہ ان کی کوشش یہی تھی کہ جو ہے ان کے جو بھی ایران کے جو ہے انسٹالیشنز ہیں بیلسٹک میسائلز کے حوالے سے ان کو ختم کیا جائے. کیونکہ دیکھیں یہ پورا جو ہے یہ امریکہ کی جو بھی پالیسی رہی ہے یا ابھی بھی جو ایران کے بارے میں, اس کا سب سے زیادہ محور اسرائیل ہے, اور اسرائیل کی طرف سے یہ بات بیلسٹک میسائل کا سب سے زیادہ اٹھایا جاتا رہا, کیونکہ ان کو سب سے زیادہ خطرہ یہی ہے کہ جنگ کی صورتحال ہو تو اس میں جو ہے ایران کے پاس اتنی جو ہے صلاحیت موجود ہے کہ وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ اسرائیل کو نشانہ بنا سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب بھی لاسٹ ٹائم جو نتنیاہو وہاں گئے تھے تو اس وقت بھی ٹرمپ نے جو اعلان کیا تھا اس میں یہی بیلسٹک میسائل کا ذکر کیا تھا. تو میرے خیال یہ ہے کہ اس میں رکاوٹ جو ہے وہ پڑے گی یہیں پہ, کیونکہ ایران جو ہے اس پہ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی امریکہ اس وقت مذاکرات کر رہا ہے تو اس میں عرب ممالک کا, جیسے پاکستان بھی شامل ہے, ان کا بھی انٹرسٹ ہے, کیونکہ اگر جنگ ہو. اگر آپ اجازت دیں زاہد صاحب, اس کو الگ سے ڈسکس کرتے ہیں جو ریجنل پلیئرز ہیں اور ان کا کیا اس میں سٹیکس بھی ہیں اور دلچسپی بھی کیا ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں زاہد حسین صاحب سے, انور اقبال صاحب سے اور جان حسین صاحب سے, اور ہم بات کر رہے ہیں ایران کے معاملے پہ. جان حسین صاحب, آبویسلی بار بار میڈیا میں یہ تو ہم سن ہی رہے ہیں اور دیکھ ہی رہے ہیں کہ امریکہ کی کیا ڈیمانڈز ہیں اس سارے معاملے پہ, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ناکام, آپ کو نہیں لگتا کہ وہ کامیاب ہوں گی, مگر دوسری طرف ایران سے کے اوپر جو سینکشنز کا معاملہ ہے, کیا وہ ایرانی حکومت جو ہے وہ ڈسکس کرے گی اس سارے معاملے میں؟ جی بالکل, سینکشنز تو آف کورس اس کو تو ان اوائڈیبل ہے. اگر کوئی نیوکلیئر پروگرام کے اوپر بات ہوتی ہے تو سینکشنز کے پر ضرور کہا جائے گا کہ سینکشنز لفٹ کی جائیں, اور ایران اگین کہتا ہوا رہا ہے فیئر اینڈ ایکویٹیبل ڈیل ہونی چاہیے. اور جہاں تک بات رہی بیلسٹک مسلز اور دوسری چیزوں کی, تو اگر مذاکرات کو ہم وے کریں اگینسٹ دا سینکشنز تو ایسا یہ تاثر نظر آتا ہے کہ کسی بھی ملک کے لیے اس کی انڈیپینڈنس, اس کی سوورنٹی, اس کی نیشنل انٹیگریٹی سپرسیڈ کرتی ہے آن اینی آف دا اکنامک ایشوز دیٹ مائٹ بی فیسڈ بائی دا سوسائٹی. ظاہر سی بات ہے, بھٹو صاحب نے بھی جیسے گھاس کھائیں گے لیکن بم بنائیں گے, تو میرے خیال میں تو وہی والی پوزیشن ایران کے اندر بھی ہے. بس یہ ہے کہ یہ لوگ بم نہیں بنا رہے, یہ لوگ مسلز بنا رہے ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے لیے ضروری ہے یہ افیکٹو ڈیٹرنس مینٹین رکھنا اسرائیل کے خلاف, کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ امریکہ سے زیادہ یہ اٹیکس یا یہ جنگ یا یہ تھریٹس اسرائیل کی طرف سے آ رہی ہیں, اور نیگوسیشنز میں بھی جو رن ڈاؤن ہو رہا ہے وہ اسرائیل کی طرف سے زیادہ ہو رہا ہے. اسٹیو وٹکوف ٹیوزڈے کو گئے تھے اسرائیل, اور اسرائیل سے بریفنگ ہوئی تھی ان کی کہ کیا ڈیمانڈز ہیں اور کیا نہیں ہیں, اور امریکہ کے لیے سینس نہیں بنتا کہ اتنا دور جو وہ بیٹھا ہوا ہے تو اس کو کس طریقے سے خطرہ ہوگا, بجائے اس کے کہ بس جو اسرائیل جو ریجن کے اندر ایز این امریکن اینٹی بیٹھا ہوا ہے تو اس کو تھریٹ ہے. تو ظاہر سی بات ہے جو نیگوسیشنز ہیں وہ ٹرننگ پوائنٹ اس پہ اسرائیل کے اوپر ہی ریوالو کرے گا کہ اسرائیل کی ڈیمانڈز کلیش کس طریقے سے کرتی ہیں ود ایران. ایران جیسا کہ زاہد حسین صاحب نے کہا کہ پہلے بھی JCPOA اگریمنٹ ہوا ہے, اور ایران از مور دین ولنگ اینڈ ویلکمنگ اینی ٹاکس دیٹ مائٹ بی ہیلڈ. اور نیوکلیئر پروگرام کے اوپر تو انہوں نے ہمیشہ سے یہ اسٹانس رکھا ہے کہ وہ نیوکلیئر ویپنز نہیں بنا رہے. تو میرا یہ خیال ہے. تو جان صاحب ویری کوئکلی یہ بتائیے گا کہ آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ جو مذاکرات ہوں گے وہ ناکام رہیں گے؟ بہت انٹرسٹنگ سوال پوچھا آپ نے. آپ نوٹس کریں یہ جو باتیں ہو رہی ہیں امریکہ سے کہ ہم آ رہے ہیں, 6 جنوری سے یہ باتیں شروع ہیں کہ آپ بس لوگ باہر نکلیں اور ہم آ جائیں گے. انور صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی جلدی نہیں ہے, بٹ بہرحال پھر کیوں میسیجنگ ساتھ ساتھ دے رہے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں, ہم آ رہے ہیں. بیڑا بھی جو آیا وہ عمان کے پیچھے کھڑا ہوا ہے. ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہارموز کی طرف آئے تو وہ اور دور چلا گیا, اب تو 1400 کلومیٹر دور چلا گیا. تو ایٹ دا سیم ٹائم امریکہ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ بھائی اٹیک اس وقت نہیں کر سکتے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کوئی نہ کوئی چیز تو چاہیے جس کے تھرو وہ باہر نکل سکے. تو ایک کوشش بہرحال کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے بات کر لے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو ڈیمانڈز اسرائیل کی طرف سے پیش آ رہی ہیں ان کے اوپر بھی کمپرومائز کرنا مناسب نہیں ہے, کیونکہ $250 ملین ٹرمپ صاحب نے لیے تھے اپنا کیمپین جیتنے کے لیے فرام دی ایڈلسنز اینڈ ایپیک. تو
कॉन्फ्लिक्टिंग इशू है और बाहर निकलना अमेरिका के लिए इस वक्त बड़ा एक प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो है, इतना आसान नहीं है। बिल्कुल सही। जाहिद साहब, माफ़ करिएगा, अनवर इकबाल साहब, आपने सुनी जॉन हुसैन साहब की बात। वो कह रहे हैं कि कब से अमेरिका कह रहा है हम आ रहे हैं, बट वो आने में दिलचस्पी नहीं रखते। आपने भी कोई ऐसी बात की, आप भी इत्तेफाक करेंगे, आपका भी यही तज्जिया है कि अभी कोई अमेरिका की कुछ जल्दी नहीं है, या जैसे कुछ रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि इतना प्रेशर हो अमेरिका के ऊपर बाकी जो ममालिक हैं मिडल ईस्ट के, जिनका जाहिद साहब ने भी जिक्र किया, कि शायद उस वजह से वो रुके हुए हैं। व्हाट आर द रीजंस फॉर इट? देखिए ना, अमेरिका के लिए तो कोई जल्दी की बात नहीं है इसमें। अमेरिका जो कुछ भी रिजल्ट हासिल करना चाहता है वो 2 हफ्ते बाद, 2 महीने बाद भी कर सकता है। अमेरिका पे सैंक्शन नहीं लगे हुए हैं, सैंक्शन ईरान पे लगे हुए हैं, और ईरान को इस बात का एहसास तो होगा कि अगर सैंक्शन लगे रहेंगे जिनमें वो मजीद सख्ती कर रहे हैं, हर दूसरे तीसरे दिन किसी नए सैंक्शंस का, किसी नई पाबंदी का ऐलान होता है, तो उससे उनकी मईशत और कमज़ोर होगी। तो अमेरिका तो खामोशी से बैठ के दूर से भी प्रेशर बढ़ा सकता है। और जहाँ तक बात है कि किन मौज़ूआत पे बात होगी, जहाँ वो न्यूक्लियर इशू की बात करते हैं, वो इस हद तक करते हैं कि ये जो अभी डी-एस्केलेट करनी है सिचुएशन, उसके लिए न्यूक्लियर इशू पे बात हो। लेकिन अगर आप सैंक्शन उठाने की बात करेंगे तो वो फिर सारी बातें उठाएंगे, वो मिसाइल की भी बात करेंगे, वो प्रोटेस्ट की भी बात करेंगे। और ये, लेकिन एक बात भी ये भी ज़हन में रखें कि यहाँ मिड टर्म इलेक्शन होने हैं, उसकी वजह से भी बहुत कुछ एहतियात किया जाएगा, क्योंकि यहाँ एहसास ये हो रहा है कि ये भी इलेक्शन इशू बन गया है, और इमिग्रेशन तो है ही। सदर ट्रम्प जो कुछ भी करेंगे सोच समझ के करेंगे। अगर उन्हें पूरा यकीन होगा कि मिड टर्म इलेक्शन में उसका फ़ायदा होगा तो करेंगे, अगर उन्हें यकीन होगा कि उसका नुकसान होगा तो शायद वो डिले भी करा दें, क्योंकि इनके सारे ऑप्शंस खुले हैं। तो अनवर साहब, वेरी क्विकली बिफोर आई मूव टू जाहिद साहब, क्या मिड टर्म इलेक्शंस में ईरान पे हमला सदर ट्रंप को फायदा पहुंचाएगा, नुकसान, और इज इट टू सून टू से व्हिच वे इट कैन गो? इसमें कंफ्यूजन है। जिस तरह उसको डेमोक्रेट्स यूज़ कर रहे हैं, उनकी कोशिश है कि ये एक नेगेटिव पॉइंट हो, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हमें क्या ज़रूरत है हमला करने की, और खामखा इन्होंने तो कहा था कि हम जंग में नहीं जाएंगे, ये जंग में जा रहे हैं, डोमेस्टिक इश्यूज़ में नाकाम हो गए हैं, इमिग्रेशन में नाकाम हो गए हैं, तवज्जो हटाने के लिए इस तरह कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो राइट विंग है, जो उनके सपोर्टर्स हैं, वो कह रहे हैं कि यही मौका है, ईरान में हमारी पसंद की हुकूमत आ सकती है। जो ईरानी हैं उनके जो मुजाहरे होते हैं उसमें ये कहा जाता है, बार बार ये बात कही जाती है कि इसराइल हमारा दुश्मन नहीं है, हमें कोई ख़तरा नहीं है इसराइल से। हमें अगर कोई ख़तरा है तो अरबों से, इसराइल से नहीं है, तो हम क्यों इसराइल से डरें? तो हर तरह के प्रेशर ग्रुप से हर तरह की बातें हो रही हैं। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं जाहिद हुसैन साहब से, जॉन हुसैन साहब से और अनवर इकबाल साहब से। जाहिद साहब, एक तो टर्म इलेक्शंस पे ज़रूर कमेंट करिएगा, और अब वही बात कि आप उस वक्त भी रीजनल प्लेयर्स का जिक्र कर रहे थे, तो रीजनल प्लेयर्स की भी बार बार हमने इतलात, मीडिया रिपोर्ट्स देखी हैं, वो फ़ोन कॉल कर रहे हैं, वो बात करें, उनका कितना प्रेशर होगा अमेरिका पे टू नॉट have this war right now or later for that? देखिए, जब हम वॉर बात करते हैं तो हमारे जहन में वही आता है कि फुल फ्लेजेड कोई अमेरिका इन्वेड कर देगा ईरान को, वो नहीं है। लेकिन मसला ये आता है कि जिस तरह की स्ट्राइक्स पहले हमने देखी थी, 12 दिन की जंग जो इजराइल के साथ हुई थी, जिसमें अमेरिका की भी शिरकत था, तो मुझे लगता है ये कि बातचीत तो कहीं आगे नहीं बढ़े नहीं है। और न्यूक्लियर का मसला नहीं है, मैं बार बार इससे बात कर रहा हूँ कि न्यूक्लियर है। न्यूक्लियर अगर ईरान ने अगर मुआहदा नहीं करता 2015 में, अगर उसको न्यूक्लियर उसमें इतनी सी चीज़ होती। दूसरी बात ये होती है कि सेंक्शन तो उस वक्त भी लगा हुआ है। सेंक्शन इस ईरान पे 40 साल से है और हर दफ़ा ज़्यादा सख्ती है। आपको याद होगा जब ट्रंप ने जब इसको रिवोक किया था इस एग्रीमेंट को, तो उसमें वही सेंक्शन सारे UN के सेंक्शन भी रिस्टोर हो गए थे। तो ये मसला तो है, ईरान के अंदर दबाव है, लेकिन क्या वो दबाव जो है इतना होगा कि वो और कंसीड करें? इस वक्त अमेरिका की पूरी कोशिश बैलिस्टिक मिसाइल्स पे है, ठीक है, पूरी जो है। अच्छा, दूसरी बात ये आती है कि जैसे मुझे लगता है, मेरे जहन ये कि जो जिस तरह से वाक़यात जा रहे हैं कि आपके आर्मेडा जो है वो उन्होंने कहा है कि हमने लिया है सबसे बड़े जितने बहरी जहाज़ हैं। अभी खबर आई थी, मैं देख रहा था कि उन्होंने जंगी जहाज़ और ज़्यादा पहुंचा दिए। मसला ये आता है कि जब ये एक दबाव की टैक्टिस हो सकती है, लेकिन ये था कि ये तकरीबन मुझे लगता यही है कि इज़राइल की तरफ से कोई स्ट्राइक ज़रूर होगी,
اور جب اسرائیل کی طرف سے جو اسٹرائک ہوگی اس کو پوری امریکہ کی پشپناہی ہوگی. ٹرمپ کا جو ہے وہ بیان اگر آپ تھوڑا سا غور سے کر لیں اس وقت کہ اس کا زور اسی پہ تھا جب کہ نتنیاہو کے ساتھ کہ بیلسٹک میسائل کا پروگرام ختم ہونا چاہیے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ دو چیز ہے اس میں کہ ٹرمپ کی کوشش یہ شاید امریکہ کی کیلکولیشن ہوگی کہ جتنا دباؤ بڑھتی ہے، کیونکہ اگر ابھی دیکھیں جتنے مظاہرے ہوئے تھے ایران کے اندر، اس کی بنیادی جو ٹریگر جس چیز نے کیا تھا وہاں کی معاشی صورتحال نے کیا تھا. اور اگر یہ دباؤ بڑھتا ہے تو پھر ان کا خیال یہ ہے کہ اس وقت بے چینی موجود ہے تو پھر بھی جو ہے کوئی تبدیلی یا تو ہے پھر بغاوت ہو سکتی ہے اور زیادہ. تو یہ ساری ان کی کیلکولیشن ہے. جہاں تک انویژن کے تعلق ہے وہ نہیں ہونے جا رہا ہے کیونکہ اس کے اثرات جو ہیں بہت ہی خطرناک بن کے آئیں گے، اور مڈل ایسٹ میں خاص طور پہ. اور یہی وجہ ہے کہ جو بنیادی طور پہ جس کا دباؤ تھا امریکہ پہ مڈل ایسٹ کنٹری کے، کیونکہ ان کو سب کو پتا تھا کہ اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے. ریپرکشن صرف اتنا سے نہیں ہوگا کہ امریکنز کے بوٹس آن دا گراؤنڈ ہوتے ہیں یا جو ہے فل فلیجڈ وار ہوتی ہے تو وہ جو ہے وہ ہمیں سب کو اندازہ ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں صرف ایران تک نہیں ہوں گے بلکہ اس سارے جو ہے مشرق وسطیٰ میں اور خاص طور پہ پاکستان کے اندر بھی جو بہت زیادہ پڑیں گے. اور ہماری بھی بہت دلچسپی ہے اس حوالے سے، اسی لیے کہ کہتے ہیں ہم یعنی پاکستان کی 900 کلومیٹر کی جو باؤنڈری ہے، اور بالکل یہی ہے کہ جو اگر حملہ اگر اس قسم کی ہوتی ہے تو پھر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بہت خوفناک اس کے اثرات ہوں گے. مطلب وہی ہوگا جیسے ہم دیکھتے رہیں کہ افغانستان میں جس طرح اثر تھا اس سے بہت زیادہ ہوگا، کیونکہ یہاں پہ لوگوں کا خاصی بڑی تعداد ایسی ہے جو کہ ان کی ایران کے ساتھ بہت زیادہ ہمدردی، جذباتی طور پہ بھی ہمدردیاں حاصل ہیں. تو اس میں ایک تو یہ رہا، اور خاص طور مڈل ایسٹ میں بھی دیکھ لیں کہ اگر سعودی عربیہ کو بھی خطرہ ہے، اور ایک اور بات بھی تھی کہ جب پچھلے دنوں آپ کو خبر یاد ہوگی کہ تھوڑا سا جو ہے اسرائیل نے بھی ان کو اس وقت حملہ کرنے سے منع کیا تھا. اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ اسرائیل کو بھی خطرہ تھا کہ اگر یہ چیز پھیلتی ہے تو مڈل ایسٹ میں تو اس کے لیے بھی جو ہے ایک سیکورٹی کا مسئلہ بن کے آئے گا. لیکن یعنی جو صورتحال یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ کل جو ہے ٹرمپ خاموشی سے واپس چلے جائیں. ٹھیک. اور جو اتنا بڑا جہاز کا کیا ہے، مجھے لگتا ہے یہ کہ ایک اسٹرائکس ضرور ہوں گی، اور ان کا اسٹرائک کا مطلب دو ہوگا. ایک تو ان کا جو ہے پورا آرسنل ختم کرنا ہے، اس کا جو دفاعی صلاحیتیں ہیں ان کی، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو ذہن میں یہ بھی ہے کہ اگر زیادہ اس قسم کی ہوتی ہے تو پھر انٹرنلی بھی جو ہے اس کے اثرات ہوں گے، اور پھر وہ رجیم چینج کی جو بات ہوتی ہے اس میں شاید ممکن ہو، اس قسم کی نہیں ہوگی. کیونکہ اگر ابھی لیٹسٹ میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے 2,500-3,000 ہزار لوگ مارے گئے ہیں اس میں، اور اس کے اثرات یہ بھی پڑی ہیں کہ وہ لوگ بھی جس میں ایران کے سابق صدر بھی ہیں جو کہ ایک لحاظ سے ریفارمسٹ سمجھے جاتے تھے، آج کل ڈیٹینشن میں سب کی طرف سے بیان آ رہا ہے کہ اس سسٹم کو ریفارم ہونا چاہیے. بالکل تو ایک انٹرنلی بہت زیادہ آلریڈی ایک ان کے لیے مشکلات بھی پیدا ہو رہی ہیں. ٹھیک. تو بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں کسی بریک کو، جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اسلام آباد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے اسلام آباد کا. اسلام آباد میں پچھلے دنوں میں ایک پہلی عالمی جنگ کے حوالے سے جو ایک یادگار تھا، ایک مونیومنٹ تھا، جو وہاں کے اس علاقے کے جو لوگ لڑنے گئے تھے اس جنگ میں اور اس جنگ میں وہ شہید ہوئے تھے تو ان کی یاد میں وہ ایک میموریل بنا ہوا تھا. پہلی جنگ عظیم سے اس کا تعلق تھا. پچھلے دنوں میں وہاں کیونکہ کنسٹرکشن ہو رہی تھی تو اس کو گرا دیا گیا. ڈان اخبار میں اس حوالے سے بہت تفصیل سے سٹوری چھپی. پہلے یہ بھی بتایا گیا، جو رپورٹنگ ہوئی ڈان اخبار میں، کہ کیسے اس علاقے کو جب صاف کیا گیا تو یہ جو میموریل تھا یا یادگار تھی، یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کے ارد گرد کی ساری زمین کو ہموار کر دیا. تو یہ ایک اونچے سے ٹیلے پر یہ یادگار جو تھی وہ کھڑی ہوئی تھی. اس کے بعد اخبار میں ہی سٹوری آئی کہ اس کو وہاں سے گرا دیا گیا ہے. اب یہ ذمہ داری تو سی ڈی اے کی تھی ان اے وے، کیونکہ آبویسلی یہاں جو کنسٹرکشن ہوتی ہے خاص طور پر جو سڑکیں بنتی ہیں، مگر یہ ذمہ داری بنتی ہے جو ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے آرکیولوجی اور میوزیمز کا. ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرح کی جو پرانی یادگاریں ہیں یا عمارتیں ہیں ان کی وہ ذمہ داری نے ان کو وہ رکھیں. ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اس کو توڑ دیا گیا ہے. حکام کی طرف سے جو تصویریں بھی سامنے آئیں کہ وہاں جو ہے وہاں ساری اس کی توڑ دیا ہے اس کو. یہ اور جو ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا
کہ انہوں نے CDA کو خط لکھا تھا, ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو پریزرو کرنے کے لیے کوئی منصوبہ بنایا جائے. وہاں ایک مغل زمانے کی مسجد بھی تھی, اس کے حوالے سے بھی ڈوم نے خط لکھے تھے, مگر CDA کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جمال صاحب, سینئر صحافی ہیں, ڈان اخبار سے وابستہ ہیں. ویلکم ٹو دا شو جمال صاحب. جی, کیا واقعہ رہا, یہ بتائیں کہ یہ کس طرح ہوا, اور ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی اور میوزیم بس خط لکھتے رہ گئے اور کچھ نہیں کیا انہوں نے؟ نہیں جی, ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی نے CDA کو پچھلے 6 سال سے 2020 سے یہ خط لکھ رہے ہیں اس میموریل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, تحفظ پرووائڈ کرنے کے لیے, تاکہ اس کو ڈاکیومنٹ کیا جائے اور اس کو پروٹیکشن پرووائڈ کی جائے. تو CDA نے ابھی تک ایک بھی لیٹر نہیں دیا. اب وہ کیونکہ ان کی وہاں پہ ایک ان کا DHA کا کمرشل ایریا بننا ہے اور یہ میموریل اس کے راستے میں کھڑا ہوا تھا, تو اس سلسلے میں DHA نے اور CDA نے اپروچ کیا ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کو کہ جی اجازت دی جائے کہ اس کو شفٹ کیا جائے. وہاں پہ ایک راؤنڈ اباؤٹ بنانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ اس کو یہ انسٹال کریں گے. تو ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ جی اس طرح تو بالکل بھی اجازت نہیں دیں گے کہ جب تک اس کی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہو جاتی اور جب تک اس کو پروٹیکٹ نہیں کر دیتے, اس کے بعد یہ جو نیکسٹ مرحلہ ہے اس میں سوچا جائے گا. جمال صاحب, جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ نے یہ کہا کہ اس کو ڈاکیومنٹ کرنا ہے اور پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کے پاس کوئی لسٹ وغیرہ ہوں گی جس میں پروٹیکٹڈ مانیومنٹس ہوتے ہیں, اس میں پہلے وہ اس لسٹ میں ڈالیں گے جی, اور تاکہ پتہ چلے کہ یہ ایک ایسی یادگار ہے یا جگہ ہے جس کو پروٹیکٹ کرنا لازمی ہے, اور اس کے بعد کوئی قدم لیا جا سکتا ہے. بالکل جی, یہ جو ریونیو ریکارڈ ہے وہاں سے یہ ساری ڈاکیومنٹیشن اویلیبل ہے, اور وہاں سے ہی انہی کو ہی انہوں نے لکھا تھا ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی نے کہ یہ کاغذات پرووائڈ کیے جائیں, کیونکہ اس کو کنزرویشن پریزرویشن ضروری تھی. کیونکہ یہاں کے جو ولیجز جو گاؤں والے تھے, انہوں نے ان کی جو قربانیاں تھیں پہلی جنگ عظیم میں, اس کے لیے انہوں نے یہ بنایا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ کسی صورت میں بھی آپ اس کو کسی قسم کا اور یہ برٹش حکومت نے بنائے تھے. اور شاید آپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ اس علاقے میں بہت سے ایسے گاؤں ہیں جہاں بہت سے ایسے یادگار ہیں لوگوں کی شہادتوں کے جی, بالکل اس طرح ہے. بلکہ اسلام آباد میں نہیں, یہ پنڈی میں گجر خان والے ایریا, یہاں پہ بھی یہ چیزیں ساری پھیلی ہوئی ہیں. صحیح. تو اس کے بعد کیا ہوا جب انہوں نے کہا کہ یہ پہلے تو ڈاکیومنٹ کریں گے اور پھر اس کو ہم پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, اس کے بعد کیا ہوا؟ دیکھیں جی, انہوں نے بھی انتظار نہیں کیا اور اس کو انہوں نے گرا دیا. وہ جگہ پوری فلیٹ کر دی جی. وہ وہاں پہ DHA کا وہ کہہ رہے ہیں کمرشل ایریا بنے گا. اس کے پیچھے جی 200 میٹر کے فاصلے سے پہ ایک جو مغل ایرا کی مسجد ہے, اس کو بھی انہوں نے گرا دیا. اس کے جو روئنز تھے, اس کے جو ریمینز تھے, وہ زمین کے اندر دبے ہوئے تھے. وہ بیکاز obviously وہ مسجد استعمال میں نہیں تھی, نہیں استعمال میں تھی. اس کا ایک آرچ تھا, وہ ایک تھوڑا زمین سے باہر نکلا ہوا تھا, باقی سب وہ زمین میں دبی ہوئی تھی. انہوں نے کا ارادہ تھا کہ وہاں پہ وہ کھدائی کر کے تو اس کو ریسٹور کریں گے, پریزرو کریں گے. کس کا ارادہ تھا؟ ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کا. لیکن وہ تب تک انہوں نے اس کا کیوں نہیں پیپر ورک کیا؟ وہ مطلب کہ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ صرف CDA کی تو ذمہ داری نہیں بنتی, یہ ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کی بھی بنتی ہے کہ 6 سال سے کام نہیں ہو رہا اور وہ صرف خط لکھتے رہے اور انہوں نے اور کچھ نہیں کیا. نہیں, اس طرح کی جو ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی نے اسلام آباد کی جورسڈکشن میں کئی دفعہ سروے کیے ہیں جس میں انہوں نے 200 سے زائد اس طرح کے سائٹس اور مانیومنٹس کو آئیڈینٹیفائی, لیکن اس کا ریکارڈ حاصل کرنے کے لیے یا وہ ایویکویٹ ٹرسٹ کو لکھتے ہیں, وہ جو اوقاف والا ڈپارٹمنٹ, یا وہ CDA کو لکھتے ہیں. کیونکہ یہ CDA کی زمین ہے تو یہاں پہ انہوں نے CDA کو بھی لکھا تھا اور اوقاف کو بھی انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جس کے پاس ریکارڈ ہے وہ ریکارڈ پرووائڈ کریں. ان کے پاس جی ایک ہارڈ کاپیز ہیں, پھر وہ ای فائل کے تھرو بھی انہوں نے کمیونیکیٹ کیا ہوا کہ جی آپ ان کا کاغذات ان کے پرووائڈ کریں تاکہ اس کو کم از کم لسٹ کیا جائے. ابھی اسلام آباد کی جی جو لسٹ ہے ہسٹوریکل مانیومنٹس کی, اس میں 6-7 انہوں نے اس طرح کی سائٹس انکلوڈ کی ہیں. تو ان کا ارادہ سر وہ اگر 6-7 کی ہیں تو یہ کیوں نہیں کی تھی؟ یہی تو میں سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ غفلت کہیں ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کی بھی ہے یا آپ CDA پہ ہی سارا الزام دیں گے؟ دیکھیں, ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کہہ رہا ہے کہ جی اور انہوں نے میں نے جو ان کا ریکارڈ بھی دیکھا ہے, ان کے پاس پورا پیپر ورک ہے. آپ نے CDA سے بات کی؟ ہاں جی, میں نے CDA سے بات کی تھی جی. انہوں نے کہا کہ جی یہ DHA کیونکہ اس کے وہ ہیں کنسٹرکٹ کرنے والے ہیں تو وہ اس کا بہتر جواب دے گے. اچھا جی, تو اب کیا ہوگا؟ از دیر اینی وے ناؤ ٹو, کیونکہ جیسے آج میڈیا رپورٹس یہ بھی آئی تھیں کہ غالباً وہ جو جنگ عظیم کا میموریل ہے اس کو وہ شفٹ کر رہے ہیں کسی راؤنڈ اباؤٹ پہ, یہ بھی آج میڈیا رپورٹس میں آیا ہے. اب مجھے نہیں پتا ہاؤ ایکوریٹ دس از. نہیں, جو انہوں نے ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کو اپروچ بھی کیا تھا تو انہوں نے شروع میں پلان یہی بتایا تھا کہ جی وہاں پہ ایک راؤنڈ اباؤٹ بنے گا اور وہاں پہ اس کو سینٹر میں اس کو پریزرو کیا جائے گا. یہ اب
कब राउंड अबाउट बनता है, किस तरह वो प्रिजर्व करते हैं। आपने देखा ही है तस्वीरों में कि वो जो पत्थर सारे टूट गए हैं उसके, उसको किस तरह दोबारा कंस्ट्रक्ट करेंगे या उसको रिस्टोर करेंगे। मुझे नहीं पता इनका क्या इनके पास ये एक्सपर्टीज़ है, आर्कियोलॉजिस्ट हैं कि इसको किस तरह वो वापस उन्होंने जोड़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया जमाल साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वी विल बी बैक ऑन मंडे नाउ।